مرزا غالب کی غزل۔ درد ہو دل میں تو دوا کیجئے، دل ہی جب درد ہو تو کیا کیجئے، ہم کو فریاد کرنی آتی ہے، آپ نہیں سنتے تو کیا کیجئے، ان بتوں کو خدا سے کیا مطلب، توبہ توبہ خدا خدا کیجئے، رنج اٹھانے سے بھی خوشی ہوگی، پہلے دل درد آشنا کیجئے، عرض شوقی نشاط عالم ہے، حسن کو اور خود نما کیجئے، دشمنی ہو چکی بقدر وفا، اب حق کی دوستی ادا کیجئے، موت آتی نہیں کہیں غالب، کب تک افسوس عشق کا کیجئے۔